اسلام علیکُم، تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ. اگر تُہۍ کیش بیک یَژھان چھُو تہٕ تیٚلہِ کٔرِو آن دَ روڈ وِزِٹ. وۄنۍ دٔپِو تُہۍ کیٛازِ؟ کیٛازِکہِ نورپورا میں آپ کھُل گیا ہے مِنی ماٹ، سو چیک ایوری آیٹم. اور آپ سب کو ایک بات بتا دوں، اگر ہم منیمم 1000 کی شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کو 15% کا ڈسکاؤنٹ ملے گا. تو عید ہے، چیزیں تو سب کو لانی ہے، چاہے آپ یہاں سے لاؤ باہر سے لاؤ، لیکن اب فائدہ اگر چاہیے تو یہاں پہ آ جائیے. اور ساتھ ہی ساتھ اس جو ہم نے یہاں پہ آپ کے لیے فیسلٹی اویلیبل کر دی ہے، سو یہ دیکھیے. سو آپ بھی آئیے، دیکھیے کیا آپ کو نیا کچھ ملنے کو آتا ہے. تو ہم نے اس میں ایک تو امپورٹنٹ چیزیں ایڈ کری ہے، اوپر سے آپ کو جو بھی گھر کا سامان ہے وہ ہم نے یہاں پہ اویلیبل کرا دیا ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ گروسری سب کچھ نا جو آپ کو جو آپ کی نیڈ ہے، ان میری بھی نیڈ ہوتی ہے، تو اسی کو دھیان میں نظر رکھتے ہوئے میں نے تھوڑا سا اویلیبلٹی کرنے کی کوشش کی ہے. سو ایک بار وزٹ کرنے میں کیا جاتا ہے، تو آپ ہمارے انسٹاگرام کو بھی فالو کیجیے گا، وہاں پہ پیج ہے، فیس بک پیج ہے. اب جو جو مجھے جانتے ہیں تو ان کو پتہ ہی ہے میں کیا ہوں، اب جو مجھے نہیں جانتے ہیں یا مجھے نہیں دیکھ رہے ہیں تو پلیز ہماری چینل کو سبسکرائب کرو، شیئر کرو تاکہ یہ سب کے پاس پہنچ جائے. اور سب کو میری طرف سے عید مبارک.